الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. حضرات، آج کی تراویح میں 14واں پارہ پڑھا گیا جو دو مکمل سورتوں پر مشتمل ہے، سورۃ الحجر اور سورۃ النحل. یہ دونوں سورتیں آج مکمل پڑھی گئیں. درس کے لیے میں نے سورۃ النحل کی ایک آیت کا انتخاب کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں فرمایا، وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیہ. اے پیغمبر، ہم نے آپ کی جانب ذکر اتارا ہے، قرآن اتارا ہے، تاکہ آپ لوگوں کے لیے اس کلام کو بیان کر دیں جو کلام کے ان کی جانب اتارا جا رہا ہے. ولعلہم یتفکرون، اور تاکہ لوگ غور و فکر کر سکیں. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک عظیم ذمہ داری بتائی ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ذمہ داری تھی، آپ کا یہ مشن تھا کہ آسمان سے جو وحی قرآن کی شکل میں اتر رہی ہے، اس قرآن کی تفسیر کرنا، اس قرآن کو لوگوں کے سامنے بیان کرنا، اس قرآن کی تشریح کرنا، اس قرآن کی وضاحت کرنا، یہ آپ کی ذمہ داری ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کے مطابق اپنی زبان سے بھی اپنے عمل سے بھی قرآن کی تفسیر کی، قرآن کی تشریح کی. قرآن نے صرف یہ کہا کہ اقیم الصلاۃ اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو نماز قائم کرو. قرآن کہیں یہ نہیں بتاتا کتنے ٹائم کی پڑھنا ہے، کہیں نہیں بتاتا کتنے فرض پورے قرآن میں کہیں نہیں ہے، کتنی رکعات سنتیں پورے قرآن میں کہیں نہیں ہے. اچھا، نماز کیسے پڑھنا ہے قرآن میں کہیں نہیں ہے. رکوع میں کیا پڑھنا ہے، سجدے میں کیا پڑھنا ہے، التحیات میں کیا پڑھنا ہے قرآن میں کہیں نہیں ہے. قرآن بس یہ کہتا ہے اقیم الصلاۃ اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو نماز قائم کرو. یہ اب پیغمبر کا مشن تھا، پیغمبر کی ذمہ داری تھی، پیغمبر کی ڈیوٹی تھی کہ وہ اس اقیم الصلاۃ کی تفسیر کر کے بتائیں. پیارے نبی نے عملاً نماز پڑھی، دن میں 5 ٹائم کی نماز پڑھی، مخصوص اوقات میں پڑھی، صبح فجر صادق نکلنے کے بعد فجر پڑھی، 2 رکعت سنت 2 رکعت فرض، دوپہر کو زوال آفتاب کے ببعد ظہر پڑھی، پہلے 4 رکعت سنت، پھر 4 رکعت فرض، پھر 2 رکعت سنت. ہر چیز کا سایہ اس کے مثل ہونے کے بعد عصر کی نماز پڑھی، پہلے 4 رکعت سنت غیر موقعہ عصر سے پہلے، پھر 4 رکعت فرض، سورج ڈوبتے ہی مغرب کی نماز پڑھی، پہلے 2 رکعت سنت غیر موقعہ، پھر 3 رکعت فرض، پھر 2 رکعت سنت موقعہ. پھر جب شفق غائب ہو جائے، جو لال رنگ ہوتا ہے مغرب میں، وہ جب غائب ہو جائے سیاہی چھا جائے، تو عشاء کی نماز پڑھی، 4 رکعت فرض، بعد میں 2 رکعت سنت. یہ تفصیلات قرآن میں کہیں نہیں ملیں گے آپ کو. یہ حدیث رسول نے بتایا ہے، سنت رسول نے بتایا ہے. یہیں سے حضرات حدیث کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے.
دین میں حدیث کا کیا مقام ہے، حدیث کی کیا اہمیت ہے، سنت رسول کی کیا اہمیت ہے؟ حدیث قرآن کی تفسیر ہے، حدیث قرآن کی تشریح ہے. یہ بخاری کیا ہے؟ یہ قرآن کی تفسیر ہے. یہ مسلم کیا ہے؟ یہ قرآن کی تفسیر ہے. یہ ابو داؤد، ترمذی، نسائی، ابن ماجہ کیا ہے؟ یہ قرآن کی تفسیر ہے. یہ مسند احمد بن حنبل کیا ہے؟ یہ دارقطنی کیا ہے؟ یہ بیہقی کیا ہے؟ یہ سب حدیث کی وہ کتابیں ہیں جو قرآن کی تفسیر ہے. حضرات، حدیث خلاصہ کلام یہ ہے، حدیث کے بغیر قرآن کو سمجھا نہیں جا سکتا. حدیث کے بغیر قرآن کو سمجھنا ناممکن ہے. حدیث کے بغیر اسلام ادھورا ہے. حدیث کے بغیر شریعت ناتمام ہے. اسلام مکمل ہوتا ہے قرآن اور حدیث سے. دین مکمل ہوتا ہے قرآن اور حدیث سے. شریعت مکمل ہوتی ہے قرآن اور حدیث سے. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ترکتو فیکم امرائن، لوگوں میں دنیا سے جا رہا ہوں لیکن تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، لن تزلوا ما تمسکتم بهما، جب تک ان دو چیزوں کو مضبوطی سے تھامے رہو گے کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے. ایک ہے اللہ کی کتاب اور دوسری ہے میری سنت اور میری حدیث. دیکھو یہ کیوں کہنا پڑ رہا ہے اتنی اہمیت کے ساتھ. آج امت میں ایسے لوگ پائے جاتے ہیں، یہ ذہن پایا جاتا ہے، اور معمولی تعداد میں نہیں بڑی تعداد میں پائے جاتے ہیں لوگ جو کہتے ہیں کہ اسلام نام ہے بس قرآن کا، حدیث حدیث کی کوئی ضرورت نہیں ہے. وہ بخاری کا مذاق اڑاتے ہیں، مسلم کا مذاق اڑاتے ہیں، سنن اربعہ جو چار کتابیں، ابو داؤد، ترمذی، نسائی، اس کا مذاق اڑاتے ہیں. اور یہ ذہن امت کے اندر موجود ہے. انہی کو اہل قرآن کہا جاتا ہے، انہی کو منکرین حدیث کہا جاتا ہے. اور ان کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے 1400 سال پہلے ہی پیشن گوئی فرما دی تھی، میری امت میں ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو یہ کہیں گے کہ ہمارے لیے قرآن بس ہے، قرآن کافی ہے، حدیث حدیث کی کوئی ضرورت نہیں. ابو داؤد کی حدیث ہے، صحابی رسول مقدام بن معدی قریب رضی اللہ عنہ راوی ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا، الا انی اوتیت القرآن ومثله معه. لوگوں سنو، یاد رکھو، مجھے قرآن دیا گیا ہے اور قرآن کے ساتھ اسی جیسی ایک اور چیز دی گئی ہے، یعنی حدیث. جس طرح قرآن وحی کی صورت میں نازل ہوا، اسی طرح پیارے نبی کے پاس حدیث کی وحی بھی آتی تھی. پھر آپ نے فرمایا، الا یوشک رجل شبعان علی اریکته یقول علیکم بهذا القرآن فما وجدتم فيه من حلال فاحلوه وما وجدتم فيه من حرام فحرموه. پیارے نبی نے کہا، لوگو، وہ زمانہ آنے والا ہے جب ایک پیٹ بھرا شخص خوب کھایا ہوا رہے گا، اپنے تخت پر مست ٹیک لگائے بیٹھا رہے گا، ہاں، اور لوگوں سے کہہ رہا ہوگا، کیا کہہ رہا ہوگا؟ علیکم بهذا القرآن، لوگو، قرآن کو لازم پکڑو، قرآن کو لازم پکڑو. فما وجدتم فيه من حلال فاحلوا وما وجدتم فيه من حرام فحرموا. وہ کہہ رہا ہوگا، حلال بس وہی ہے جسے قرآن نے حلال کہا ہو، حرام بس وہی ہے جسے قرآن نے حرام کہا ہو. پیارے نبی کہہ رہے ہیں، وہ زمانہ آنے والا ہے، ایسے لوگ پیدا ہونے والے ہیں جو کہیں گے ہمارے لیے قرآن بس ہے، حدیث حدیث کی کوئی ضرورت نہیں. آپ نے فرمایا، الا وانما حرم رسول اللہ کما حرم اللہ. لوگو، یاد رکھو، میں رسول ہوتے ہوئے میں نے بھی بہت ساری چیزوں کو حرام قرار دیا ہے، اور وہ بھی تمہارے لیے ویسے ہی حرام ہے جیسے کہ قرآن کی حرام کردہ چیز حرام ہے. دیکھیے، اگر آپ حدیث سے، جیسے یہ لوگ بولتے ہیں منکرین حدیث،
جو بولتے قرآن بس ہے ٹھیک ان سے چیلنج ہے, چیلنج ہے حدیث کو بازو رکھو ٹھیک, قرآن کی روشنی میں دو رکعت نماز پڑھ کے دکھا دو دیکھتے ہیں, نماز پڑھو اللہ اکبر سے سلام پھیرنے تک تم جو جو کرتے ہو وہ قرآن سے ثابت کر کے دکھا دو. حدیث کا انکار کرنے والا قرآن کی روشنی میں دو رکعت نماز پڑھ کے نہیں دکھا سکتا. شریعت مکمل ہوتی ہے حدیث سے, حلال و حرام کی تصویر مکمل ہوتی ہے حدیث سے. آپ قرآن پڑھو پورے قرآن میں کہیں نہیں ہے کتا حرام ہے بول کے کہیں نہیں ہے, پورے قرآن میں نہیں ہے. کتے کے حرام ہونے کا حکم کہاں ہے؟ حدیث میں ہے. پورا قرآن پڑھو گدھا کھانا حرام ہے پورے قرآن میں کہیں نہیں ہے. گدھا حرام ہے یہ حکم کہاں ملتا ہے؟ حدیث میں ملتا ہے. اب جو حدیث کو نہیں مانتا اسے کتے کو کھانا چاہیے, کتے بھی کتا بھی کھاؤ, گدھا بھی ذبح کر کے کھاؤ, بلی بھی ذبح کر کے کھاؤ. اس لیے کہ قرآن میں کہیں نہیں ہے بلی حرام ہے, نہیں ہے. عزیزو شریعت مکمل ہوتی حدیث سے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی آیتوں پہ عمل کر کے بتایا. قرآن نے کہا حج کرو, پیارے نبی نے حج کر کے بتایا اور لوگوں سے کہا خذوا عنی مناسککم خذوا عنی مناسککم, لوگوں دیکھ لو حج کا طریقہ سیکھ لو, حج کا طریقہ سیکھ لو. آپ پیارے نبی کی حج کی حدیثیں پڑھو, پیارے نبی حج کیسا کرے معلوم؟ حج کے اکثر اعمال آپ اونٹ پہ بیٹھ کے کریں, طواف بھی اونٹ پہ بیٹھ کے کریں. آپ حج کے اکثر اعمال آپ اونٹ پہ بیٹھ, کیوں؟ بیمار تھے کیا؟ نہیں, ماشاءاللہ صحت مند تھے. کمزور تھے؟ نہیں, ماشاءاللہ طاقتور تھے. کیوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اونٹ پہ بیٹھے؟ اس لیے تاکہ لوگ دیکھ لیں آپ کو کیسے آپ طواف کر رہے ہیں, کیسے آپ سعی کر رہے ہیں, کیسے آپ عرفہ میں ٹہر رہے ہیں, کیسے آپ منا میں وقوف کر رہے ہیں, کیسے آپ جمرات کو کنکری مار رہے ہیں. اکثر اعمال آپ نے اونٹ پہ بیٹھ کے کیے تاکہ لوگ دیکھ لیں. ہزاروں کا مجموعہ تھا, سارا مجموعہ دیکھ لے اور لوگوں سے کہا خذوا عنی مناسککم خذوا عنی مناسککم. نماز پڑھ کے دکھائی آپ نے, نماز پڑھ کے بتائی آپ نے. نماز ایسے پڑھی جاتی ہے, حدیث کی کتابیں پڑھو, اللہ اکبر قربان جائیے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین پر. تکبیر تحریمہ سے سلام پھیرنے تک ایک ایک لمحہ کیسے گزرتا تھا پیارے نبی کا, کب کیا پڑھتے تھے, تکبیر تحریمہ کے بعد کیا پڑھتے تھے, ہاتھ کہاں رکھتے تھے, سورہ فاتحہ فاتحہ کے بعد کیا پڑھتے تھے, رکوع میں جاتے ہوئے کیا کہتے تھے, رکوع میں کیا پڑھتے تھے, رکوع سے اٹھنے کے بعد کیا پڑھتے تھے, سجدے میں کیسے جاتے تھے, سجدے میں ہاتھ کیسے رکھتے تھے, سجدے میں کیا پڑھتے تھے, دو سجدوں کے درمیان کیا پڑھتے تھے, التحیات میں کیا پڑھتے تھے. لمحہ لمحہ صحابہ نے روایت کیا اور ایسی نماز پڑھ کے آپ نے صحابہ سے کہا صلو کما رأیتمونی اصلی, صلو کما رأیتمونی اصلی, نماز ویسے پڑھو جیسے تم نے ابھی مجھے پڑھتے ہوئے دیکھا ہے. تو حضرات یاد رکھیے حدیث رسول قرآن کی تفسیر ہے, حدیث رسول قرآن کی تشریح ہے. حدیث کے بغیر دین نہ مکمل ہے نہ تمام ہے, حدیث کے بغیر شریعت ادھوری ہے اور حدیث کے بغیر قرآن کو سمجھا نہیں جا سکتا. اور سچی بات تو یہ ہے جو حدیث کا انکار کرتا ہے وہ حقیقت میں قرآن کا بھی انکاری ہے, بھلے سے زبان سے کہے کہ میں قرآن کو مانتا ہوں. کیوں؟ وہ کہہ رہا ہے کہ ہم قرآن کو مانتے ہیں اور قرآن خود کہہ رہا ہے اطیعوا اللہ اطیعوا الرسول, اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو چیزیں تمہیں دے دیں اسے لے لو اور جس چیز سے منع کریں اس سے رک جاؤ. قرآن کا صفحہ صفحہ, قرآن کی سینکڑوں آیتیں اتباع رسول کی دعوت دیتی ہیں, اطاعت رسول کی دعوت دیتی ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا جو کہتا ہے کہ مجھے حدیث نہیں چاہیے میں صرف قرآن کو مانتا ہوں وہ جھوٹا ہے. حدیث کا انکار کرنے والا وہ قرآن کا بھی منکر ہے. منکر حدیث منکر قرآن ہے. ایسا ہو نہیں سکتا کہ کوئی منکر حدیث ہو اور قرآن پر اس کا ایمان صحیح ہو, ہو نہیں سکتا. حضرات آج کل جیسے میں نے کہا حدیث کے تعلق سے بہت سارے شکوک شبہات
اب چونکہ انٹرنیٹ کا زمانہ ہے، ہر کوئی لکھتا ہے، ہر کوئی بولتا ہے، ہمارے نوجوان کس کو پڑھنا چاہیے نہیں پڑھنا چاہیے، کس کا سننا چاہیے نہیں سننا چاہیے، تمیز نہیں، انٹرنیٹ پہ بیٹھے اور جو لکھا پڑھنے لگے اور جو بول رہا ہے سب سننے لگے۔ حدیث کے سلسلے میں بہت سارے شبہات ہمارے نوجوانوں کے ذہنوں میں ڈال دیے گئے، جو بڑے ہی افسوس کی بات ہے۔ علم حاصل کیجئے، حدیث کی عظمت کا سبق پڑھیے۔ حدیث یہ دو پٹریاں ہیں، یہ دو پٹریاں ہیں جس پہ ٹرین چلتی ہے، ایک اللہ کا کلام ہے، ایک نبی کی حدیث ہے۔ اس میں سے اگر ایک بھی نکال دیں آپ تو دین نامکمل ہے، ایمان انسان کا صحیح نہیں رہتا ہے۔ دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو، آپ سب کو حدیث رسول کی عظمت کو کما حق و سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارے نوجوان اور ہماری نسلوں کو اللہ تعالی حدیث کے سلسلے میں جو شکوک و شبہات پھیلائے جا رہے ہیں، رب العالمین ہماری آنے والی نسلوں کی ان شکوک و شبہات سے حفاظت فرمائے۔ آمین۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔